میکا چوتھا باب لیکن آخری دنوں میں یوں ہوگا کہ خداوند کے گھر کا پہاڑ پہاڑوں کی چوٹی پر قائم کیا جائے گا اور سب ٹیلوں سے بلند ہوگا اور امتیں وہاں پہنچیں گی اور بہت سی قومیں آئیں گی اور کہیں گی آؤ خداوند کے پہاڑ پر چڑھیں اور یعقوب کے خدا کے گھر میں داخل ہوں اور وہ اپنی راہیں ہم کو بتائے گا اور ہم اس کے راستوں پر چلیں گے کیونکہ شرارت سیون سے اور خداوند کا کلام یروشلم سے صادر ہوگا اور وہ بہت سی امتوں کے درمیان عدالت کرے گا اور دور کی زوراور قوموں کو ڈانٹے گا اور وہ اپنی تلواروں کو توڑ کر پھالیں اور اپنے بھالوں کو ہنسوے بنا ڈالیں گے اور قوم قوم پر تلوار نہ چلائے گی اور وہ پھر کبھی جنگ کرنا نہ سیکھیں گے تب ہر ایک آدمی اپنی تاک اور اپنے انجیر کے درخت کے نیچے بیٹھے گا اور ان کو کوئی نہ ڈرائے گا کیونکہ رب الافواج نے اپنے منہ سے یہ فرمایا ہے کیونکہ سب امتیں اپنے اپنے معبود کے نام سے چلیں گی پر ہم عبد العباد تک خداوند اپنے خدا کے نام سے چلیں گے خداوند فرماتا ہے کہ میں اس روز لنگڑوں کو جمع کروں گا اور جو ہانک دیے گئے اور جن کو میں نے دکھ دیا فراہم کروں گا اور لنگڑوں کو بکیا اور جلاوطنوں کو زوراور قوم بناؤں گا اور خداوند کوہ سیون پر اب سے عبد العباد تک ان پر سلطنت کرے گا اے گلہ کی دیدگاہ اے بنتے سیون کی پہاڑی یہ تیرے ہی لیے ہے قدیم سلطنت یعنی دخترے یروشلم کی بادشاہی تجھے ملے گی اب تو کیوں چلاتی ہے گویا درد زہ میں مبتلا ہے کیا تجھ میں کوئی بادشاہ نہیں کیا تیرا سلاکار نیست ہو گیا اے بنتے سہون زچہ کی مانند تکلیف اٹھا اور درد زہ میں مبتلا ہو کیونکہ اب تو شہر سے خارج ہو کر میدان میں رہے گی اور بابل تک جائے گی وہاں تو رہائی پائے گی اور وہیں خداوند تجھ کو تیرے دشمنوں کے ہاتھ سے چھڑائے گا اب بہت سی قومیں تیرے خلاف جمع ہوئی ہیں اور کہتی ہیں سیون ناپاک ہو اور ہماری آنکھیں اس کی رسوائی دیکھیں پر وہ خداوند کی تدابیر سے آگاہ نہیں اور اس کی مصلحت کو نہیں سمجھتی کیونکہ وہ ان کو کھلیان کے پولوں کی طرح جمع کرے گا اے بنتے سہون اٹھ اور پامال کر کیونکہ میں تیرے سینگ کو لوہا اور تیرے کھروں کو پیتل بناؤں گا اور تو بہت سی امتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کرے گی ان کے ذخیرے خداوند کی نظر کرے گی اور ان کا مال رب العالمین کے حضور لائے گی